क्या मैं उस म्यार पर पूरा उतरता हूँ जिस पर खुदा मुझे देखना चाहता है? और ये जो मेरा म्यार है, क्या ये ज़ालदारी का है, दिखावा है या हकीकत है? बहुत से लोग अपने म्यार की सिर्फ ज़ाहरदारी दिखाते हैं, और ज़ाहरदारी का म्यार नहीं होता। आप देखते हैं सब्जी ऊपर अच्छी लगी होती है, फ्रूट ऊपर अच्छा होता है, और दूसरा गला सरा भी आपको डाल सारा को पता चलता है मेरे साथ क्या हुआ। लेकिन एक बात ध्यान में रखें, इंसान के साथ वो आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन खुदा के साथ आप ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकते। इंसान को तो इंसान धोखा दे सकता है, पर खुदा को धोखा नहीं दे सकता। खुदा ना किसी को धोखा देता है और ना वो किसी से धोखा खाता है। इंसान की सोच होती है कि वो शायद मैं इंसानों को धोखा देता हूँ, मैं मिलावट करता हूँ, कम तोलता हूँ, पानी में दूध में पानी मिला देता हूँ, और किसी को पता नहीं चलता। लेकिन खुदा हमारे रवैयों से, हमारे ख्यालात से, हमारी सोचों से, हमारे मादी से, हमारे हाल से, हमारे मुस्तकबिल से बिल्कुल वाक़िफ़ है। आपको इल्म होगा क्या यूना जब जहाज की तह में सोया हुआ था, तो क्या खुदा को पता ना चल गया कि आज मेरा बंदा किधर जा रहा है, और मैंने इसे किधर भेजा है, और ये किधर जा रहा है? तो क्या वो छुप गया? आज ध्यान करेंगे इस बात पर। क्या कभी सोचा है कि खुदा हमें भी देख लेता है? खुदा हमें भी देख लेता है, खुदा हमें भी जान लेता है, खुदा हमें भी परख लेता है। और आज जिस तरफ आ रहे हैं वो ये है, इससे पेशतर कि खुदा हमारे प्यार को परखे, आज हम खुद परखे कि हम कैसे हैं। हाँ जी, इससे बेहतर कि खुदा परखे, हमें खुद परखने की जरूरत है, हम खुद चेक करने की जरूरत है, हमें खुद उस तरफ आने की जरूरत है। मेरे साथ निकाले आज यूहन्ना रसूल का लिखी बयान, उसके 30 बाब में देखेंगे, फरीसियों से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था, उसने रात में यीशु के पास आकर वो सिखाया, रब्बी हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स दिखा नहीं सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यीशु ने जवाब में कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई नया सिरे से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। आज हर मसीही दावेदार है कि वो खुदा की बादशाही में जाएगा या जाना चाहता है, लेकिन क्या हमने देखा कि हमारा वो म्यार है जिसकी वजह से हम उसकी बातचीत में जाना चाहते हैं, या क्या हम सोच रहे हैं बड़ा दूरी है? निकोदेमुस बड़ा आलिम था, यहूदियों की बड़ी जो कौंसल थी, सिनेड्रिन, उसका वो बड़ा औहदेदार था, लीडर था, सरदार था,
اور اس کے پاس بڑا علم تھا، اور لیکن وہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم سے بڑا متاثر تھا، اور وہ دن کو نہیں آنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا لوگ کہیں گے اتنا بڑا عالم ہو کر یہ یسوع مسیح کے پاس چلا گیا ہے، جو پڑھا لکھا نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ اسی رات کو آیا، تعریف کی اور کہا اے خداوند میں جانتا ہوں، ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا۔ میں نے کیا کہا ہے تو بتائے گا؟ ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف استاد ہو کر آیا ہے، اور جو معجزے تو کرتا ہے، جو کام تو کرتا ہے، کوئی نہیں کر سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو۔ اور یسوع مسیح نے کہا اگر یہ بات ہے تو آج سن لے، میں بھی تجھ سے کہتا ہوں جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ تو بات ہو رہی تھی ہم سب ہی خدا کی بادشاہی میں جانا چاہتے ہیں، لیکن کیا ہمارا معیار ٹھیک ہے؟ کیا ہماری نئی پیدائش ہے؟ بہت سے لوگوں نے بپتسمے بھی لیے، لیکن جب بھی چند دن پہلے لیے ہیں وہ بھی دیکھیں، جو لینا چاہتے ہیں وہ بھی دیکھیں کہ ہمارا کیا معیار ہے۔ کیا میں نئی پیدائش رکھتا ہوں؟ کیا نئے سرے سے پیدا ہو چکا ہوں؟ کیا میں نے صرف دکھاوے کی زندگی اپنا رکھی ہے، یا حقیقت میں میرا یسوع مسیح کے ساتھ تعلق ہے؟ کیونکہ خدا کا کلام سکھاتا ہے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی نہیں اور دیکھو نئی ہو۔ کیا بھائی؟ اگر کوئی کس میں ہے؟ مسیح میں ہے تو وہ کیا ہے؟ نیا مخلوق ہے۔ ڈرے نہ، یہاں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے، چکر ہو کے بیٹھے ہیں، جواب دے میری بات۔ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ کیا ہے؟ نیا مخلوق ہے، نئی پیدائش ہے، اور کیا پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو نئی ہو گئی۔ اگر آپ مسیح میں ہیں تو کیا جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، کیونکہ مسیح میں ہونا نجات یافتہ ہونا ہے، مسیح میں ہونا نئے سرے سے پیدا ہونا ہے، مسیح میں ہونا ابلیس کی غلامی سے نکلنا ہے، ابلیس نئے سرے سے پیدا ہونا غیر فانی تخم ہونا ہے، اور مسیح میں ہونا گناہ سے رہائی پانا ہے، اور مسیح میں ہونا خدا سے رفاقت میں رہنا ہے، اور مسیح میں ہونا خداوند میں نشو و نما پانا ہے، مسیح میں ہونا روحانی خیالات رکھنا ہے، ایمان، اور مسیح میں ہونا مسیح کے خون سے دھل جانا ہے۔ کیا جو مسیح میں ہے میرے ساتھ نکالیں یوحنا کا پیغام خط اور اس کا 3 باب اور اس کی 7ویں آیت۔ وہ یہ ہے، کیا اس کے اندر محبت موجود ہے؟ وہ محبت رکھتا ہے یا رکھتی ہے؟ اور کیا اس کی زندگی سے ثابت ہوتا ہے؟ اس کے رویے چینج ہو گئے، پہلے جس سے لڑائی تھی اب سے پیار اور محبت سے باتیں ہوتی ہیں، پہلے جس سے دشمنی تھی
اب اس سے محبت ہے. پہلے جس کے ساتھ بولنا نہیں چاہتا یا چاہتی تھی اب بس اس کو معاف کر دیا. غور کریں کیونکہ خدا کا کلام سکھاتا ہے محبت معاف کر دیتی ہے. محبت کیا کر دیتی ہے؟ معاف کر دیتی ہے. اور لکھا ہے آئے گی تو آؤ ہمیں ایک دوسرے سے محبت رکھیں کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے. جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا اور خدا کو جانتا ہے. اور جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا. اس نے لباتا اڑا ہوا ہے. جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا. مجھے پتا چلنا چاہیے آپ بزدل نہیں ہیں, دلیر بچے بیٹھے ہیں, کیونکہ یسوع مسیح نے کہا بزدل لوگ خدا کی بادشاہی میں نہیں جائیں گے. پڑھا کسی نے؟ یاد پڑھی ہے؟ آپ نے پڑھی ہے؟ شاباش. تو میرے ساتھ رہیے کیونکہ بزدلوں, بے ایمانوں, گناہگاروں لوگوں, خونیوں, حرامخوروں اور جادوگروں کا کوئی خدا کی بادشاہی میں نہیں. جھوٹی باتیں کرنے والے اور پسند کرنے والے اور خدا کے لوگ بزدل نہیں ہونے چاہیے. ان کے اندر خوفداری نہیں ہونا چاہیے. تو آپ ذہن میں رکھیں آج ہی تو ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں. آج ہماری محبت کیسی ہے؟ محبت تو دوسروں کی کمزوریوں کو برداشت کرتی ہے, محبت معاف کرتی ہے, محبت بحال کرتی ہے, محبت دکھ سب میں شریک ہوتی ہے, اور محبت انتقام نہیں لیتی. محبت دوسروں کے لیے دعا کرتی ہے, اور محبت دوسروں کے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی ہے. اور اگر واقعی ایسا ہو گیا تو پھر آپ کی نئی پیدائش ہے. لیکن اگر ابھی بھی آپ دوسروں کے گناہوں کو خریدتے ہیں, آپ اسے معاشرے میں چھٹ پھٹ دیتے ہیں, آپ معاشرے میں بدنام کر دیتے ہیں, آپ کا یہ وتیرہ ہے, تو ذہن میں رکھیں نئی پیدائش نہیں ہے. زندگی کا دودھ بنا رہی. آج جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے اس کے اندر کیا ہے؟ محبت ہے. اور ایک دوسرے سے, کیونکہ لکھا ہے یہ حکم خدا کا ہے. ہم خدا سے ہیں, خدا سے پیدا ہوئے ہیں, اور مسیح اگر کوئی مسیح میں ہے, مسیح کی صرف محبت ہے, اور محبت کیا کرتی ہے؟ رسول پر بھی معاف کر رہی ہے. اس میں بنا رہتا ہے, بلکہ وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا کیونکہ خدا سے پیدا ہوا ہے. آمین آمین. آج صرف اپنے آپ کو پہچانیں گے خود. آج ہمیں خود پہچاننا ہے کیونکہ ہمیں اس معیار کے مطابق اترنا ہے جس میں ہم اس کی بادشاہی میں جا سکتے. تو میرے عزیزو یہ ذہن میں رکھ لیں, ہمیں کسی پر انگلی نہیں کرنی, کسی کو نہیں دیکھنا, صرف اپنے آپ کو دیکھنا. کس کو دیکھنا ہے؟ تاکہ ہم اسی خوش فہمی میں نہ ہیں. کئی لوگ ہیں, میں نے دیکھا ہے کوئی چشمہ لیا ہے, ایک دم غائب ہو گئے, میں پتہ نہیں کتنا آئے. یہاں روزانہ اسٹڈی کی جاتی ہے اسی لیے تاکہ ہم دھوکہ نہ کھا جائیں. شیطان کی کوشش یہی ہے کہ ہم خدا سے دور ہو جائیں. تو میری دوست ہم چاہتے ہیں آپ اتنے مضبوط ہو جائیں. اس کا بیج ہے جو اس کے اندر رہتا ہے, جو داؤد نبی نے کہا میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں کیا تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں. جب دل کے اندر کلام ہوگا, کلام سنیں گے, تو پھر آپ گناہ نہیں کر سکیں گے. یہ ذہن میں رکھ لیا آپ بات. لیکن سنتے نہیں ہیں اور وہ گناہ نہیں کرتا کیونکہ اس کے اندر اس کا حکم بنا رہتا ہے. پہلا پترس نکالیں
हैवानी हुक्म से खुदा के कलाम के वसीला से जो जिंदा और कायम है, न्याय से पैदा हुए हो। हाँ जी, झूठी तालीम से नहीं, दुनिया की तालीम से नहीं, खुदा के कलाम ने तुम्हें पैदा किया है और वो कलाम आपकी जिंदगी के अंदर है। देखा, वो गुनाह नहीं कर सकता क्योंकि उसके अंदर उसका तुखम, उसका बीज, उसका कलाम बना रहता है, अंदर रहता है, लिखा हुआ है, नेक्स्ट है, और वो जानता है कि खुदा का कलाम क्या है और मुझे कैसे जिंदगी बदल करनी है। वो धोखा नहीं खाता, वो शक्र पर बदला नहीं सकता और वो कभी भी झूठों के पीछे नहीं लग सकता। ज़बूर पहला उसकी पहली आयत में क्या है? मुबारक है वो आदमी जो इन्हें सॉन्ग है हुई आसर। मुबारक है वो आदमी, अभी भी बात नहीं आई मुझे, कई लोगों की बात मुझे लग रहा है, मुझे मुंह से पता चल, तुखम बना रहता है, बीज बना रहता है, बीज खुदा का कलाम है। यीशु का एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला, कुछ राह के किनारे गिरा, कुछ पथरीली जमीन में गिरा, कुछ झाड़ियों में गिरा, कुछ अच्छी जमीन में गिरा और उसका अच्छा दिल जो है उसके अंदर अच्छा बीज है। हाँ जी, जो उसके अंदर रहता है और वो गुनाह नहीं करता क्योंकि लिखा है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता क्योंकि खुदा से पैदा हुआ है। 10वीं आयत में लिखा है, इसी से खुदा के फर्जंद जी पहला बना 2 बाप और उसकी 29वीं आयत 29 वर्ष कौन पढ़ेगा? हालेलुया। यीशु का कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है? यीशु जी हमेशा सच बोलता, सच्चाई पर कायम रहा, सच्चाई सिखाई और लिखा है, अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है तो ये भी जानते हो जो कोई रास्तबाजी के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है। आप जेल में रखें, अगर वो शराब पीता है, चर्च पीता है, सिगरेट पीता है या वो कोई अरब गरम गोश्त खा लेता है या कोई और डिंग पड़ी के काम कर लेता है, क्या सोचते हैं? क्यों भाई, क्या सोचते हैं? मेरे दिलो जेल में रखे बाद दरख्त अपने फिर पता लगे कि वाकई तुमको आती है। दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है और बुरा दरख्त बुरा फल लाता है और बुरा दरख्त अच्छा फल नहीं ला सकता और अच्छा दरख्त बुरा फल नहीं ला सकता। क्यों भाई? ठीक है, अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है और ये भी जानते हो कि जो कोई रास्तबाज के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है मेरी जो, क्योंकि वो मसीह में है और मसीह उसमें है। क्योंकि कभी नहीं हुआ कि दरख्त अंगूर का हो और ऊपर कटोरे लगे, कटोरे नहीं होते, बल्कि क्या होता है? अंगूर ही होते। क्यों भाई? खरबूजे की जो बेल होती है उस पर खरबूजे होते हैं, तुम्हें नहीं होते हैं। लेकिन अगर क्या है, हमारा दिखावा कुछ और हो, फल कुछ और हो, तो फिर हमारा प्यार नहीं आती। लेबर वाले मसीह हमें नहीं होना। हमारी जिंदगी से, हमारे कामों से, हमारे किरदार से वाकई पता चलना चाहिए कि हम कैसे, क्योंकि वो ही आज खुदावंद चाहता है कि अपने आप को परख लें। अगर कहीं म्यार से इधर उधर हैं, अपने आप को ठीक कर लें। क्योंकि मैंने देखा है, मैं बता रहा था, जब चीज़ें खरीदते हैं तो ज़रूर उसके म्यार को देखते हैं। तो यीशु मसीह भी
کیا ہے؟ جب آسمان کی بادشاہی میں لے کے جائے گا تو وہ بھی معیار کو دیکھے گا، کیا یہ معیار ٹھیک ہے؟ کیونکہ لکھا ہے جب تک کوئی نیا چیز سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتا۔ ہم تو دعوے دار ہیں کہ ہم اس میں جائیں گے۔ ایک بات صرف اور دیکھیں گے، پھر موقع ملا پھر اس کو آگے بڑھائیں۔ جی میرے ساتھ نکالیں پہلا یوحنا کا بات، اس کا 5واں باب، اس کی 4 آیت میں پڑھے گا۔ دیکھتا ہوں کون پہلے نکال۔ دنیا پر غالب آتا ہے اور وہ غلبہ جس سے دنیا مغلوب ہوئی ہمارا ایمان ہے۔ دل میں رکھے بات، غالب آنے کا مطلب ہے جیت جاتا ہے، فتح مند ہو جاتا ہے، کوئی ورغلا نہیں سکتا، کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ کیوں؟ وہ واقعی دنیا پر غالب آتا ہے۔ آپ کو پتا ہوگا، مثال دیتا ہوں، جب صدر سکندر جو تھے، بادشاہ نے حکم دیا کہ میں چاہتا ہوں فلاں دن میری جو مورت میں نے بنائی ہے اس کی تقدیس ہو، تو چاہیے کہ سارے لوگ اس کو سجدہ کریں، اور اگر کوئی سجدہ نہ کرے تو اس کو آگ کی جلتی بھٹی میں ڈال دیا جائے گا۔ تو کیا تھا بھائی؟ اس وقت اسٹیڈیم بنا تھا، اسٹیڈیم پر کرنال، نیستان، رباب، جوانا، بڑے بڑے ساتھ بجانے والے موجود تھے۔ ایک اعلان کرنے والا تھا اور اس وقت دیکھنا تھا کہ کون سجدہ کرتا ہے اور کون نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے؟ تو کیا ہوا بھائی؟ جب 7 بجائے گئے سب نے ایک دم گر کر کیا کیا بھائی؟ سجدہ کیا۔ جب دیکھا گیا 3 آدمی کھڑے۔ کتنے؟ 3 آدمی کھڑے ہیں۔ کون کون؟ ہاں جی، اکثریت تو سجدہ کرنے والی تھی، لیکن وہ کیوں کھڑے تھے؟ ہاں، کیونکہ جو کہ خدا سے پیدا وہ گناہ پر غلبہ پا لیتا ہے، گناہ پر فتح پا لیتا ہے، گناہ میں وہ جیت جاتا ہے، گناہ سے ہرا نہیں سکتا۔ اسے علم تھا کہ کیا بت پرست، جادوگر، خونی رامکار کبھی خدا کی بادشاہی میں نہیں جائیں گے۔ کیوں بھائی؟ اسے علم تھا کہ کیا جو کوئی تراشی مورت کو بنائے گا یہ اس کے آگے سجدہ کرے گا، اس کا خدا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب اس کا معیار پرکھا جانا تھا، اور معیار کیا تھا؟ اب خدا دیکھنا چاہتا تھا یہ کتنے مضبوط ہیں۔ میرے عزیزو، اس وقت 3 لوگ کھڑے رہے، اور جب دیکھا گیا تو وہ بڑے خاص لوگ تھے، وہ بادشاہ کے وزیر تھے، انہیں بڑی عزت دی گئی تھی، صوبہ بابل کے اندر وہ وزارت کر رہے تھے، لیکن ان کے لیے بڑے خطرات تھے۔ کیا؟ ان کی عزت جاتی رہنی تھی، پیسہ جاتا رہنا تھا، اور کیا بھائی وزارت جاتی رہنی تھی، اور موت بھی آ جانی تھی۔ ہاں جی، کیا تھا بھائی؟ عزت، پیسہ، سب کچھ جانا تھا، اور آپ کی بٹی میں بھی ڈالا جانا تھا۔ لیکن کیوں انہوں نے اس مورت کو سجدہ نہیں کیا؟ وہ غالب آنا چاہتے تھے۔ آج کئی لوگ مغلوب ہو جاتے ہیں، میرے لوگ، انہیں پتا ہے کہ 10 میں سے 1 روپیہ میرا نہیں ہے، پھر بھی کھا جاتے ہیں۔ کیوں؟ آپ نے نئی پیدائش لے لی ہے، آپ نے اپنا مسیح کو دے دیا ہے، کبھی شیطان آپ کو برگلا نہ سکے۔ اگر آپ مسیح کے ہیں وہ کبھی آپ کو دھوکہ نہ دے سکے۔ آپ کے شیطان، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کا ہے، اور انہوں نے کیا کہا تھا؟ ہم خدا کے ہیں، ہم کبھی اس کے آگے جھک نہیں سکتے۔ جو خدا کے ہیں ان کے اندر لالچ کبھی نہیں آ سکتا۔ وہ پیسے کی خاطر، وہ دولت کی خاطر، وہ دنیا کی خاطر، یا کسی انسان کی خاطر بھی دھوکہ نہیں کھا سکتے۔ اور کیا ہوا؟ انہیں موقع بھی دیا گیا،
क्या मौका दिया गया? अगर आप अभी मौका दिया जाता है, अगर दोबारा साल बजे आ जाएंगे, अगर आप सजदा कर लें तो अच्छा होगा, लेकिन अगर आपने सजदा ना किया तो क्या होगा? फिर देखना बादशाह ने वार्निंग दी, तुम्हें मेरे हाथ से कोई बचा नहीं सकता। लेकिन उन्होंने कहा बादशाह देख, हम इस अमल में तुझे जवाब देना जरूरी नहीं समझते। देख हमारा खुदा जिसकी हम इबादत करते हैं वो हमें आग की जलती भट्टी से बचाने की क्या रखता है? कुदरत रखता है, और वही हमें तेरे हाथ से क्या करेगा? और क्या ये है वो आयत जो कोई खुदा से पैदा दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिस दुनिया मगलूब हुई हमारा ईमान है। वो क्या हमारा? उनका ईमान था। आग हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती, वो में चला नहीं सकती, क्योंकि हमारा खुदा हमारे साथ है। क्या वो भूखा मरने देगा? पर जो खुदा जिसको अपने आप में अपना दे दिया है, क्या वो भूखा मरने देगा? बंदा बेचारा शेर पर रहकर रात 12 बजे तक सट जाता है, वो समझता है कि मेरा फर्ज है बीवी बच्चों के लिए। क्यों भाई? और खुदा जो है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं लेता। तो ये जेल में रखे बाद कितनी बातें सीखी हैं? चार बातें सीखी हैं। पहली बात, जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो मोहब्बत रखता है। दूसरी बात, जो खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता। तीसरी बात, जो खुदा से पैदा हुआ है वो रास्तबाजी के काम करता है। और चौथी बात, जो खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, बदी पर गालिब आता है, झूठ पर गालिब आता है, लाल पर गालिब आता है, उसे कोई चीज भी मगलूब नहीं कर सकती। आपको पता होगा, आप भी नमाज करके जो ले रहा हूँ, जब यूसुफ मिस्र में था, बदी पर गालिब आया था, बदी पर गालिब आया था, बदी ने पकड़ लिया था, और बदी कह रही थी मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। लेकिन वो अपना लिबास छोड़, कपड़ा छोड़कर वहां से भाग गया था, और कहा मैं ये काम नहीं कर सकता। और यही एक जो नई पैदाइश वाला शख्स है, यही उसकी खूबियां हैं। मेरी बात कितना अच्छा वक्त है, जिन्होंने बपतिस्मा पहले लिया हुआ है वो भी देखें, जिन्होंने अभी लिए हैं वो भी चेक करें, और जो लेना चाहते हैं वो भी देखें हमारा म्यार क्या होना चाहिए। हम तो उसकी बादशाही में जाना चाहते हैं, हम तो दावेदार हैं, और हम तो क्या है, हम तो अपनी मनमानी करते हैं। अब मनमानी छोड़ दें, जिसको आपने अपना दे दिया है उसके कंट्रोल में दे दें, और उसे कह दें खुदावंद मैं तेरी बेटी हूँ, मैं तेरा बेटा हूँ, अब से जो कुछ तू चाहेगा मैं वही करूँगा और करूँगा। खुदा आप सब बातों में ऐसी बड़ी बरकत दे।